أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 14 شعبان 14th of Shaban کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے، اور خدا بند متعال کو زمانے کے امام کے حق کا واسطہ دے کر، محمد اور آل محمد کے حق کا اور اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، اپنی مشکلات کے خاتمے کی، رزق میں برکت کی، مقدر کے بن جانے کی دعا کرنی ہے خدا بند متعال ماہ شعبان کی ان خوشیوں کے صدقے میں، زمانے کے امام کی آمد کے صدقے میں آپ کی ہر پریشانی کو ٹال دے گا، ہر مصیبت کو دور کر دے گا، ہر حاجت کو عطا کر دے گا، اپنے رحم و کرم لطف و عنایات کی آپ پر بارش کر دے گا۔ اگر آپ رزق کی تنگی کا، معاشی بدحالی کا شکار ہیں اسے دور کر دے گا، اپنے خزانوں سے آپ کو بے پناہ نواز دے گا۔ بس مومنین و مومنات نے 14 شعبان المعظم 14th of Shaban کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملیں آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3-3 مرتبہ 3-3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں 1 تسبیح 100 ٹائمز 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی، اور وہ ذکر ہے یا اللہ، یا قائم، یا دائم، یا اللہ، یا قائم، یا دائم، اور خداوند متعال کو زمانے کے امام کے حق کا، محمد اور آل محمد کے حق کا واسطہ دے کر، اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مصائب کے خاتمے کی، رزق و روزی میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال محمد اور آل محمد کے حق کے صدقے میں اپنے قیمتی خزانوں سے آپ کو بے پناہ نواز دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین۔